मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। कुरान की दूसरी आयत जिससे पता चलता है कि इकट्ठी 3 तलाक़ें 3 होती हैं, वो है सूरह तलाक़। 28वें पारे में आप सूरह तलाक़ देख लें जाके। इसकी तफसील मैं पहले एपिसोड में भी बयान कर चुका हूँ, दोबारा बयान कर देता हूँ मुख्तसरन। सूरह तलाक़ शुरू इन अल्फाज से हो रही है, या अय्युहन नबिय्यु इज़ा तल्लक़्तुमुन निसा, ए नबी उम्मतियों को कह दें कि जब तुम बीवियों को तलाक़ दो, फ़तल्लिक़ूहुन्ना लिइद्दतिहिन्ना, तो इद्दत के औक़ात में तक़सीम करके दिया करो और इद्दत को शुमार भी किया करो। इद्दत के औक़ात पूरी उम्मत कहती है कि पाकी के अय्याम में दो। इस पर इजमा है सबका कि औरत जब हैज़ से पाक हो जाए तो हम बिस्तरी किए बग़ैर उसको एक तलाक़ दी जाए। फिर अगर दूसरी देनी है तो दूसरे महीने में तोहर में दी जाए, तीसरी देनी है तो तीसरे तोहर में, इस तरह डिवाइड करके दिया करो। और अल्लाह ने इरशाद फरमाया वतिल्का हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह की हुदूद हैं। वमन यतअद्दा हुदूदल्लाहि फ़क़द ज़लम नफ़्सा, जो अल्लाह की हुदूद से तजावुज़ करेगा वो उसने अपनी ही जान पे जुल्म किया। आगे इरशाद फरमाया ला तदरी लअल्लल्लाह युहदिसु बादा ज़ालिका अमरा, तुम्हें मालूम नहीं है शायद अल्लाह इसके बाद कोई मामला पैदा कर दे, शायद इसके बाद अल्लाह कोई मामला पैदा कर दे। इससे क्या मुराद है, मैं आयत की तफसीर में इंशाअल्लाह अक़वाल पेश करूँगा ताबिईन के, कि एक तो बताया कि जो अल्लाह की हुदूद से तजावुज़ करता है उसने अपनी जान पे जुल्म किया। इसमें इशारा दे दिया अल्लाह ने कि जो इस तरीके से तलाक़ नहीं देगा वो अपनी जान पे जुल्म करेगा, और जुल्म की सूरत यही होगी कि पछताएगा। जैसे कि इकट्ठी 3 तलाक़ें देने के बाद लोग पछताते हैं, तो ये जब ही मुमकिन है जब उस 3 को नाफिज़ किया जाए। अगर नाफिज़ नहीं होगा तो वो ना उसने अपने ऊपर जुल्म किया और ना वो पछता रहा है। और आगे तो बिल्कुल वज़ाहत से फरमा दिया कि तुम्हें मालूम नहीं शायद अल्लाह इसके कोई सूरत पैदा कर दे। क्या मतलब, हम तुम्हें तलाक जो डिवाइड करने का हुक्म दे रहे हैं इसलिए दे रहे हैं कि बसा औक़ात तलाक के बाद मियाँ बीवी में जोड़ की कोई सूरत बन जाती है, तो इकट्ठी दोगे तो ये सूरत नहीं बनेगी, इसलिए हम तुम्हें डिवाइड करके हुक्म दे रहे हैं कि क्या पता शायद कुछ बाद में कोई, अभी तो तुम छोड़ना चाह रहे हो लेकिन हो सकता है नीयत बदल जाए तुम्हारी। यही तफसीर इसकी जो है वो ताबिईन और सहाबा से मनक़ूल है, मैं पेश करूँगा इंशाअल्लाह। ज़ालिका युअज़ु बिही, अल्लाह फरमाते हैं ये वो बातें हैं जिनके ज़रिए नसीहत की जा रही है। मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है। वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा, और जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके लिए मुसीबत से निकलने का रास्ता रखता है। इसकी तफसीर भी मैं पेश कर चुका हूँ कि इस आयत का मतलब अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान फरमाते हैं, जिनको अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह इसको तफसीर का इल्म सिखा। इस पर मैं सनद पेश कर चुका हूँ। उन्होंने इसकी तफसीर की कि जो अल्लाह से डरता है, यानी आयत के जो माक़बल हिस्सा है ना उसे देख के फरमाया कि जो अल्लाह के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक तलाक़ देता है अल्लाह उसके लिए मुसीबत से निकलने का रास्ता रखते हैं। साफ़ पता चलता है कि जिसने अल्लाह के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक तलाक़ नहीं दी और इकट्ठी 3 दे दी, अल्लाह अब उसके लिए मुसीबत से निकलने का रास्ता नहीं रखते। याद रखें, जब अल्लाह ने रास्ता नहीं रखा तो किसी मुफ्ती को ये हिम्मत नहीं होनी चाहिए कि वो तलाक़ देने वाले के आंसुओं से पे तरस खा के उसके लिए मुसीबत से निकलने का रास्ता पैदा कर दे और कह दे कि ये एक तलाक़ हुई है। इतनी वाज़ेह आयतों के बाद भी मैं कहता हूँ कि ठीक है, जिन बड़े अकाबिर से गलती हुई हो गई उनसे, हम उनकी नीयतों पे शुबह नहीं करते, लेकिन आप खुदारा होश ना खुल लें। एक हलाल एक हराम फ़र्ज को आप किस जुर्रत और दिलेरी के साथ आप हलाल कर रहे हैं। और कितनी देंगे तलाक़ के हकाम कुरान में जहाँ भी बयान किए हैं ना, उसमें अल्लाह ने यह भी फरमाया ला तत्तखिज़ू आयातिल्लाहि हुज़ुआ, अल्लाह के इन हकाम को मजाक ना बनाओ, तमस्खुर ना बनाओ, इनको संजीदगी से लो। तो आप कैसे, यानी कि कभी ये फतवा कभी वो फतवा, कभी सऊदी अरब की अदालतों में अजीब काम हो रहा है। अदालत ये फतवा दे रही है कि 3 होती हैं, बाज़ मुफ्ती ये फतवा दे रहे हैं कि 3 1 होती है। एक तमाशा बन गया तलाक़ के हकाम। तो अदालत जो है ना वो खुद कह देती है कि जाओ मुफ्तियों से जाके फ़तवा ले लो, कोर्ट का फ़ैसला अलग है, चंद मुफ्तियान कराम का फ़ैसला अलग है। तो यही तो है तलाक़ के हकाम को मजाक बनाना, मैं समझता हूँ। तो इससे इस जुर्रत और दिलेरी से बचना चाहिए, इतनी वाज़ेह अहकाम है। तो इस बारे में जो हम मुहद्दिसीन से जो कुछ सुनते हैं जो इस आयत की तशरीह में, वो इंशाअल्लाह मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात तो ये कि जो मज़कूरा आयत है ना, बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने, शारहीन ने, मुफस्सिरीन ने कहा है कि ये बिल्कुल सही आयत है इस बारे में कि इकट्ठी 3 दे दी तो वो वाक़ई हो जाएंगी। अल्लामा कुर्तुबी रहमहुल्लाह ताला इस आयत के तहत फरमाते हैं ला तदरी लअल्लल्लाह यहदिसु बअद ज़ालिका अमरा, ये जो अल्लाह ने फरमाया कि शायद अल्लाह इसके बाद कोई सूरत पैदा कर दे। कहते हैं अल अम्रु लज़ी युहदिसुहुल्लाहु अन युक़ल्लिब क़ल्बहु मिन बुग़्ज़िहा इला महब्बतिहा, वो अमर जो अल्लाह पैदा करेगा वो ये है कि अल्लाह शौहर के दिल में
عورت کی نفرت کے بعد محبت پیدا کر دے گا. وَمِنَ الرَّغْبَةِ عَنْهَا إِلَى الرَّغْبَةِ فِيهَا, پہلے شوہر اس سے ہٹ رہا تھا, اب شوہر کے دل اس کی طرف مائل ہونا شروع ہو جائے گا. وقال جمیع المفسرین, فرماتے ہیں کہ یہ تمام مفسرین یہ کہتے ہیں اراد بالامر ہونا الرغبۃ فی الرجعہ. تمام مفسرین اس آیت کی یہ تفسیر کرتے ہیں کہ اللہ نے جو فرمایا کہ 3 اکٹھی نہ دیا کرو, غیر شرعی نہ دیا کرو, شاید اللہ اس معاملے میں کوئی صورت پیدا کر دے, تو اس صورت سے مراد کیا ہے؟ الرغبۃ فی الرجعہ, تمہارے دل میں رجوع کی رغبت پیدا کر دے گا. تو ومن القول التحریض علی طلاق الواحدۃ والنہی عن الثلاث, اور اس میں ایک طلاق دینے کی ترغیب ہے کہ اگر دینی ہو تو صرف ایک دینا ہے, اور 3 سے روکا گیا ہے. تو اس سے فرماتے ہیں, اور حقیقت یہ کہ اس آیت کا اس کے علاوہ کچھ مطلب بنتا نہیں ہے, اگر ہے تو ہمیں بتایا جائے کہ اس آیت کا اور کیا مطلب بنتا ہے. پھر وہ آگے چلتے ہیں ہم. آگے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے جو اللہ کی حدود سے تجاوز کرتا ہے تو اس نے اپنے اوپر ظلم کیا. علامہ ابن عبد البر رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقد احتج قوم من اہل العلم فی ان الطلاق فی الحی لازم لقول اللہ عز وجل ومن يتعد حدود اللہ فقد ظلم نفسہ یقول عصى ربہ وفارق امرأتہ. یہ جو قرآن میں آتا ہے کہ جس نے اللہ کی حدود سے تجاوز کی, اپنی جان پہ ظلم کیا, مشہور مفسر علامہ ابن عبد البر فرماتے ہیں کہ اہل علم کی ایک بڑی جماعت نے اس سے استدلال کیا ہے کہ ناجائز طلاق بھی واقع ہو جاتی ہے, کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے جو اللہ کی حدود سے تجاوز کرتا ہے وہ اپنے اوپر ظلم کرتا ہے. تو ظلم ایسے کرتا ہے کہ اس نے اللہ کی نافرمانی کی اور بیوی اس سے جدا ہو گئی, تو اپنا ہی گھر برباد کر کے اس نے اپنا ہی نقصان کیا. لوگ اس پہ کہتے ہیں اس میں تو بیوی کا نقصان زیادہ ہے, تو بیوی کا دنیاوی نقصان ہے, اور وہ بھی کیوں ہو رہا ہے اس کی وجوہات بھی میں دوسرے مواقع پر بیان کر چکا ہوں. اصل میں اس میں بنیادی مقصد ہے شوہر کو نقصان پہنچانا. عورت کو کیوں نقصان ہوتا ہے؟ وہ ہمارے معاشرے کی خرابی ہے کہ طلاق یافتہ عورتوں کی دوبارہ شادی نہیں ہوتی. صحابہ کے دور میں یہ نقصان نہیں ہوتا تھا, ادھر طلاق ہوئی ادھر فوراً رشتے آنا شروع ہو جاتے تھے. قرآن نے ان کو روکا کہ عدت کے دوران رشتے نہ بھیجو. تو یہ ہمارے معاشرے کی خرابی ہے, اس وجہ سے ہو رہا ہے, یہ قرآن و سنت کی خرابی نہیں ہے. علامہ نووی رحمہ اللہ تعالیٰ صحیح مسلم کے مشہور شارح ہیں, جن کی سب سے زیادہ مسلم کی شرح انہی کی پڑھی گئی ہے پوری دنیا میں, عرب و عجم میں ان کا بڑا نام ہے. وہ فرماتے ہیں واحتج الجمہور بقولہ ومن يتعد حدود اللہ فقد ظلم نفسہ لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا. فرماتے ہیں جمہور علماء نے اس آیت سے استدلال کیا ہے 3 طلاقوں کے 3 ہونے پر, اور جمہور اس لیے کہہ رہے ہیں کہ علامہ نووی کے دور میں مسئلہ اختلافی تھا, لیکن حقیقت ہے کہ صحابہ کے دور میں اختلافی نہیں تھا, اس لیے یہ اجماعی مسئلہ ہے. جن علماء نے اس کو جمہور کا موقف قرار دیا وہ اس اپنے زمانے کے لحاظ سے, لیکن صحابہ کے دور میں اجماع تھا, تابعین کے دور میں اجماع تھا. جب ایک مسئلہ مرتبہ کسی مسئلے پر اجماع ہو جائے تو پھر اس کی مخالفت جائز نہیں ہوتی. فرماتے ہیں اس آیت سے استدلال کیا ہے کہ 3 ہوتی ہیں, اور دلیل یہ ہے کہ جو اللہ کی حدود سے تجاوز کرتا ہے اس نے اپنی جان پہ ظلم کیا, تو میں معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے بعد کوئی معاملہ پیدا کر دے. تو فرماتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں اس کا مطلب یہ ہے ان المطلق قد يحدث له ندم فلا يمكنه تداركه لوقوع البينونة, کہ طلاق دینے والا بسا اوقات اس کو ندامت ہوتی ہے, لیکن طلاق واقع ہونے کی وجہ سے اس کی ندامت کی تلافی نہیں ہو سکتی. آگے علامہ نووی فرماتے ہیں فلو كانت الثلاث لا تقع لم يقع طلاقه هذا الا رجعيا فلا يندم. اگر یہ 3 طلاقیں واقعی نہ ہوتی تو اس کی طلاق تو صرف ایک رجعی ہوتی, تو اس کو ندامت کی ضرورت کیا تھی. تو یہ تشریح سب یہی تشریح کر رہے ہیں اس کی, اور حقیقت یہ ہے کہ اس کے علاوہ کوئی اور تشریح اس کی بنتی نہیں ہے. آگے الفاظ ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ رکھتے ہیں. تو اس کا بھی یہی مطلب بیان کیا جاتا ہے کہ جو شریعت کے مطابق طلاق دے گا اس کے لیے تو مصیبت سے نکلنے کا راستہ ہے, جو غیر شرعی طریقے سے دے گا اس کے لیے کوئی مصیبت سے نکلنے کا راستہ نہیں ہے. اور وہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فتویٰ ہے جو میں پڑھ کے سناتا ہوں, وہ اس آیت کا یہی مطلب لیا کرتے تھے. اور عبداللہ بن عباس کے بارے میں نبی نے فرمایا اللہم فقہہ فی الدین علمہ التاویل, اے اللہ اس کو دین میں سمجھ عطا فرما اور اس کو قرآن کی تفسیر کا علم سکھا. تو ان کی کیا تفسیر ہے؟ عن مجاہد قال كنت عند ابن عباس فجاءه رجل فقال انه طلق امرأته ثلاثا قال فسكت حتى ظننت انه رادها اليه ثم قال ينطلق احدكم فيركب الحموق ثم يقول يا ابن عباس وان الله قال ومن يتق الله يجعل له مخرجا وانك لم تتق الله فلم اجد لك مخرجا عصيت ربك وبانت من امرأتك وان الله قال يا ايها النبي اذا طلقتم النساء. حضرت یہ ابو داؤد کی حدیث ہے, حدیث نمبر 2197, بخاری مسلم کی شرط پر اس کی سند ہے, اور اس کو کوئی بھی ضعیف نہیں کہتا. اہل حدیث بھی مانتے ہیں اس حدیث کو کہ صحیح ہے.
حضرت مجاہد فرماتے ہیں میں عبداللہ بن عباس کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ایک شخص آیا اور اس کہا کہ میں نے 3 طلاقیں دے دی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس خاموش ہو گئے، ہمیں خاموشی کو دیکھ کر لگا شاید یہ لوٹا دیں گے، لیکن پھر عبداللہ بن عباس نے سر اٹھا کر فرمایا تم میں سے ایک شخص نکلتا ہے، حماقت پہ سوار ہوتا ہے، پھر آ کے ابن عباس کے سامنے چیختا ہے اور کہتا ہے اے ابن عباس، اے ابن عباس، حالانکہ اللہ تو فرماتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ رکھتے ہیں۔ پھر فرمایا اِنَّكَ لَمْ تَتَّقِ اللَّهَ، تو چونکہ اللہ سے نہیں ڈرا ہے، فَلَمْ أَجِدْ لَكَ مَخْرَجًا، میں تیرے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ نہیں پاتا۔ عَصَيْتَ رَبَّكَ، تو نے اپنے رب کی نافرمانی کی ہے، وَبَانَتْ مِنْكَ امْرَأَتُكَ، تیری بیوی تجھ سے جدا ہو گئی، وَإِنَّ اللَّهَ قَالَ، پھر دلیل میں قرآن کی آیتیں پڑھی، یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، اے نبی مومنین کو کہہ دیجئے کہ جب طلاق دیا کرو تو عدت کے اوقات میں تقسیم کر کے دیا کرو۔ بتاؤ اس کے بعد بھی اس آیت کی کوئی اور تفسیر کرو گے؟ اتنی واضح عبداللہ بن عباس سے مروی ہے، اور حقیقت یہ کہ ترجمہ بھی اگر آپ لفظی کر لو تو اس آیت کا اس کے علاوہ کوئی مطلب بنتا ہی نہیں ہے۔ یہ تو ہم عبداللہ بن عباس کے قول صرف تائید کے لیے پیش کر رہے ہیں اور مزید تقویت کے لیے پیش کر رہے ہیں آپ کے سامنے۔ تو اس آیت سے بھی صاف پتہ چلتا ہے کہ غیر شرعی طریقے سے اگر 3 طلاقیں دی جائیں تو وہ واقع ہو جاتی ہیں۔